बहुत शुक्रगुजार हैं आपके सर। कुछ अगर अपने हवाले से कुछ बता दें जो मैं ना बता सका हूँ तो मेहरबानी। بڑی مہربانی ہے ڈاکٹر عبید صاحب، آپ نے اتنا تعارف اور تعریف کی کہ مجھے مزید کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اتنا کچھ ہے بھی نہیں ہے تو آپ کی آپ کو معافی۔ میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں، اور زبانوں کے حوالے سے، ثقافت کے حوالے سے، یا تعلیم کے حوالے سے کام کرتا ہوں۔ عموماً فوکس یہی ہے جو آپ نے فاصلوں کی بات کی، یہ فاصلے اس لیے ہیں کہ ہم نے وہ علمی کاوشیں نہیں کی ہیں جن کی وجہ سے یہ فاصلے کم ہو گئے۔ تو یہ سربلند آپ کے سامنے سے پڑا ہے، یہ ایسی ایک کاوش ہے کہ ہم یہ علمی فکری جو فاصلے ہیں یہ گھٹائے، جو ہمارے شمال میں خصوصاً اس کے پی کے گروپس کے علاوہ جو شمال ہے، طبق تنخواہ اور بالائے طبق تنخواہ اور دوسری بلتستان، اس علاقے میں جو وادیاں ہیں اور وہاں جو لوگ بستے ہیں صدیوں سے اور ہزاروں سالوں سے، ان کے بارے میں اور ان کی جو مختلف ثقافتیں ہیں، ان کی جو زبانیں ہیں، ان کا جو سماج ہے، آپ نے کہا کہ وہ فاصلے کم کرنے کی مطلب کوشش کر رہے ہیں لگے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ایک ہیومن رائٹس میں بھی ظاہر ہے، اگر آپ کسی رچٹ اپنے آپ پر کام کر رہے ہیں، کسی قوم پر کام کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے وہ ہیومن رائٹس کمیونٹی کا کام ہے۔ تو یہ اس خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی کے نام پر جو کچھ ہو رہا تھا، اس میں بھی سواد سے عموماً میں بہت ہی زیادہ لکھا، اور اس ڈائری کا بہت بڑی دھمکیت ملی، اور میری ایک وہ کتاب کمفرٹ وائسز کے نام سے چھپ چکی تھی، جو میں نے اس زمانے میں لکھی تھی 15 نومبر 2015 میں چھپی تھی، لیکن وہ کام اس پر 2005 سے 2015 تک۔ تو یہ بس ایک اور انداز کوشش ہے اپنے میرے یہاں چترال کے بڑے معروف ادیب اور اسکالر بیٹھے ہیں، میرے سواد کے ہیں، مربع ہے، میرے پشتون اسکالر ہے، آپ کو دیکھ، تو یہ ایک کوشش ہے کہ ہم کس طرح جھڑک پیدا کر سکتے ہیں، یہ فاصلہ باتیں کرا سکتے ہیں۔ جی